बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डेली कश्मीर लिंक के प्रोग्राम के साथ आज हमारे जो मेहमान खुसूसी हैं, मामले खुसूसी बरए ख़वातीन फलाह बहबूद हमरा वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास, मोहतरमा लाइबा कोसर साहिबा, आपने ये जो एक आइडिया निकाला है कामयाब ख़वातीन प्रोग्राम का आज़ाद कश्मीर के अंदर, तो इसके बारे से आप क्या कहना चाहेंगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये सबसे पहले तो मैं ये बात कहना चाहूँगी कि ये आइडिया आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास खान साहब का है, उनका विज़न है। हम उनके साथ हैं, उनकी टीम का हिस्सा हैं और हमारी कोशिश होती है कि जो भी बात हमारे वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास खान साहब की तरफ से आए या उनका विज़न हो या वो चाहें कि ऐसा काम होना चाहिए, तो उनकी टीम का हिस्सा होने के नाते हमारा फ़र्ज़ ऐन है कि हम उसके ऊपर प्रॉपर कोशिश करें, काम करें। और उसी की एक कड़ी कामयाब ख़वातीन प्रोग्राम आज़ाद कश्मीर के अंदर मुज़फ़्फ़राबाद के अंदर पहली दफ़ा एक इंडस्ट्री जो लॉन्च किया गया है, जो हमने बनाई है, जो प्राइम मिनिस्टर सरदार तनवीर इलियास खान साहब की ज़ाती दिलचस्पी का मज़हर है। और इसमें जो बेसिक कॉन्सेप्ट था वो प्राइम मिनिस्टर साहब का ये था कि जो हमारे स्किल्ड वर्कर हैं उनके ऊपर काम किया जाए। यानी बहुत सारे इदारों से ख़वातीन काम सीखती हैं, मुख्तलिफ डिप्लोमा डिग्रीज वो लेती हैं, लेकिन उनके पास आगे सरकारी नौकरियां उनको नहीं मिल सकती या उनके पास प्रॉपर एक प्लेटफॉर्म नहीं होता जिसके ऊपर वो आके अपना हुनर आजमा सकें या उससे पैसे कमा सकें, वो कुछ अर्निंग कर सकें, अपनी फैमिली को चला सकें। और ज़ाहिर है उनकी एक ज़ाती दिलचस्पी भी होती है जिसके ऊपर उन्होंने वो हुनर सीखा हुआ होता है, लेकिन उसकी फिर तसल्ली नहीं हो सकती। तो प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से हमें जो हिदायत थी वो एक ऐसा प्रोजेक्ट था, ऐसा काम करना था जिसके अंदर हम अपनी वो स्किल्ड वर्कर जो घरों में बैठ के ज़ाया हो रही हैं उनको काम में लाना था। मैडम, इसमें टोटल लागत कितनी आई है, ये स्पेसिफिक बता दें थोड़ा सा। देखिए, अगर मैं स्पेसिफिकली बताऊं तो ये प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से तकरीबन 6000 ख़वातीन का जो हमें टारगेट मिला हुआ है आज़ाद कश्मीर के अंदर और ख़ास तौर पर मुज़फ़्फ़राबाद के अंदर 6000 ख़वातीन के ऊपर हमने काम करना है, स्किल्ड वर्कर्स के ऊपर। जो इसमें पहला मरहला है, पहले मरहले में हमारे पास तकरीबन इस वक्त 200 के लगभग ख़वातीन हैं जिनके ऊपर हम काम कर रहे हैं, जो हमारी इसी सेंटर के अंदर मौजूद है और मुख्तलिफ कैटेगरीज में वो काम कर रही हैं। यहाँ पे इस सेंटर में कितनी ख़वातीन आपके पास इस टाइम मौजूद है? जी सर, तकरीबन लगभग 200 ख़वातीन हैं जो काम कर रही हैं। मुख्तलिफ कैटेगरीज हमने की हुई हैं जिसमें स्टिचिंग, सिविंग, फैशन डिज़ाइनिंग है, इसमें हैंडीक्राफ्ट के मुख्तलिफ सेगमेंट्स हैं जिनके ऊपर काम हो रहा है। कामयाब ख़वातीन प्रोग्राम में आपने मेरिट पॉलिसी को अपनाया या इसमें पॉलिटिकल सिफारिश को भी इन्वॉल्वमेंट की है? देखिए, इसमें हम पॉलिटिकल सिफारिश या हम किसी किस्म की कोई इन्फ्लुएंस को इसलिए भी नहीं शामिल कर सकते कि हमने कारीगर लेना है। एक कारीगर अगर वो काम 100% कर सकता है तो उसको हम इग्नोर नहीं कर सकते किसी भी सूरत में, चाहे वो किसी पॉलिटिकली हमें किसी इन्फ्लुएंस के तहत आया हो या फिर वैसे ही वो हमारे पास आया हो। लेकिन अभी तक की जो सिचुएशन है उसमें मैं आपको बताऊं कि ये 100% मेरिट के ऊपर है। हमने सिर्फ और सिर्फ वो ख़वातीन ली हैं जो 100% काम कर सकती हैं और अपने काम में माहिर हैं। तो इसकी अभी ब्रांचेस आप मीरपुर या दीगर नीलम जो बड़े शहर हैं कश्मीर के? जी, मैं इसमें आपको बताती चलूँ कि इसमें सधनोती में और बाग में इसका ऐलान हो चुका है, पीएम साहब ने किया है और वहाँ पे इस प्रोजेक्ट के ऊपर काम किया जा रहा है, अभी वर्किंग में है वो। और इसके अलावा तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में आज़ाद कश्मीर के इसको फैलाया जाएगा। इसका ये इंडस्ट्रीज तमाम डिस्ट्रिक्ट्स में जाएंगी और इसी तरह जैसे यहाँ काम हो रहा है वहाँ पर भी इंशाल्लाह काम होगा। कामयाब ख़वातीन प्रोग्राम जो लॉन्च हुआ है यहाँ पे, इसके फंड की थोड़ी सी डिटेल तफसील दे दें कि इसमें कितने फीसद गवर्नमेंट हुकूमत आज़ाद कश्मीर या टोटा या पीएम साहब ने, यानी कि इस तरह इसकी तकसीम कैसे है? देखिए, हमें जो बेसिक जो हमारी 100 मशीनें दी गई हैं वो प्राइम मिनिस्टर आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास खान साहब ने अपनी ज़ाती जेब से हमें दी हैं और इन ख़वातीन के लिए ही दी हैं जो काम कर सकती हैं। इसमें एक चीज़ और भी मैं आपको बताऊं कि ये 100 मशीनें वो अगर चाहते तो वो डोनेट कर सकते थे इन्हीं ख़वातीन को कि आप जाएं कि घरों में बैठकर काम करें और इस तरह से। लेकिन वो एक पुराना एक हमारा कॉन्सेप्ट था जो हज़ारों के हिसाब से मशीनें दे दी जाती थी और वापस उनका कोई अता पता नहीं होता था, वो मशीनें कहाँ जाती हैं, क्या होता है, उनके ऊपर कोई प्रोडक्शन नहीं होती थी, कोई हमने नहीं देखा किसी जगह के ऊपर कोई अर्निंग हुई हो किसी की। लेकिन ये कॉन्सेप्ट जो एक ही जगह के ऊपर प्रॉपर एक सिस्टम बनाकर ख़वातीन को बिठाया गया है और इसमें उन्होंने मशीनें दी हैं और कहा है कि यहाँ पे बैठकर आप अपना जो वक्त देंगे उस वक्त की कदर होगी और उस वक्त के उसमें जो आप पैसे कमाएंगी वो पैसा आपकी फैमिली की फलाह बहबूद के ऊपर लगेगा। तो इसमें 100 मशीनें जो है प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद अपने जेब से दी हैं। उसके अलावा अभी जो बाकी हमें इंफ्रास्ट्रक्चर मिल रहा है और जो आज रॉ मटेरियल हमें प्रोवाइड किया गया है ये भी पीएम साहब की हिदायत पर टेप्टा के ज़ेरे इंतज़ाम ये इदारा है और टेप्टा की तरफ से प्रोवाइड किया गया है।
تو اس میں جو ٹوئٹا کا ادارہ ہے تو اس نے کیا تعاون کیا ہے جی اس میں اسٹاف کے حد تک اسٹاف کے حد تک؟ جی جی یہ 100% تعاون ٹیپٹا کا ادارہ ہے وہ ہمارا کر رہا ہے. ظاہر ہے یہ ان کے زیر انتظام ہے. اگر یہ سینٹر ہمارا اچھا چل جاتا ہے, یہ پروڈکشن سینٹر ہمارا کامیاب ہو جاتا ہے, تو یہ ٹیپٹا کی کامیابی ہے. اور اس میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی جو ہمارے چیئرمین ہیں زاہد عباسی صاحب, میر یونس صاحب ہیں, انہوں نے آفتاب صاحب ہیں, وجاہت رشید بیگ صاحب جو ایکس چیئرمین تھے, انہوں نے اپنا بہت ٹائم بھی دیا اور بہت ہمارے ساتھ تعاون کیا اس سلسلے میں کہ ہماری خواتین باروزگار ہو سکیں اور یہ سینٹر کامیابی کے ساتھ ہمکنار ہو. ہم بات کرتے ہیں اس کی جو پروڈکشن ہے, پروڈکشن مٹیریل ہے, اس کے حوالے سے آپ تھوڑی سی تفصیل دیں. یہاں پہ کیا کیا چیز انڈسٹری میں تیار ہوگی؟ جی انڈسٹری میں ہم ہر طرح کی سوٹنگ تیار کریں گے, یہاں پہ ہر طرح کی یونیفارم تیار کریں گے. پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن کے ساتھ ہماری بات چیت چل رہی ہے, ان کے ہم آرڈرز لیں گے جو ہم یہاں پہ فلفل کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور ابھی جو آج ہمیں ایک بڑا آرڈر ملا ہے اور ہماری انڈسٹری کا پہلا آرڈر آپ اس کو کہہ سکتے ہیں, یہ آزاد کشمیر, یہ جو ہمارا امبور ہاسپٹل ہے اور ایمس کالج ہے, جو اس کے گاؤن کا ہمیں آرڈر ملا ہے جو ہمارے ڈاکٹرز اور اسٹوڈنٹس اور جو پیرامیڈیکل اسٹاف ہے وہ پہنتا ہے وائٹ گاؤن, اس کا ہمیں ایک بڑا آرڈر ملا ہے. یہ پہلے فیز میں ہے, پھر آگے فیزز میں انشاءاللہ تعالیٰ یہ باقی ڈسٹرکٹس کے آرڈر بھی ہمارے پاس آئیں گے. اور پھر انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ فیز میں پورے آزاد کشمیر کے اندر جتنے بھی یونیفارمس سرکاری اداروں میں تیار کیے جاتے ہیں یا بنائے جاتے ہیں یا پہنے جاتے ہیں, وہ انشاءاللہ ہم اپنی اسی انڈسٹری کے اندر تیار کریں گے اور یہیں سے وہ آزاد کشمیر کے اندر جائے گا. اس کی ایکسپورٹ جو ہیں وہ کہاں تک جا سکتی ہیں, یا آپ اس کو محدود ہی رکھیں گے آزاد کشمیر کے اندر, یا اس کو اسلام آباد پاکستان کے بڑے شہروں میں؟ بالکل اس کو ہم نے محدود نہیں رکھنا. پرائم منسٹر سردار تنویر الیاس خان صاحب کے ویژن کے مطابق اس کو ہم نے پوری دنیا کے اندر لے کر جانا ہے. ہم نے اپنا برانڈ لانچ کرنا ہے اور وہ برانڈ ہمارا پورے آزاد کشمیر کے ساتھ, پورے پاکستان کے ساتھ, پوری دنیا کے اندر جائے گا. ہماری ایک ویب سائٹ ہوگی انشاءاللہ, اس ویب سائٹ کے اوپر ہمارا ایک ایک آئٹم مینشن ہوگا اور اس آئٹم کے اوپر اس آئٹم کو بنانے والی خاتون چاہے وہ کہیں سے بھی تعلق رکھتی ہے اس کی پوری ڈسکرپشن بھی موجود ہوگی اور اس آئٹم کی بھی ڈسکرپشن موجود ہوگی کہ اس کے اندر کیا مٹیریل یوز ہوا ہے, کیا دھاگا استعمال ہوا ہے اور اس کے کیا پرائسز ہیں. تو یہ ویب سائٹ کے تھرو بھی پوری دنیا کے اندر جائے گا اور ویسے بھی ایکسپورٹ ہمارا انشاءاللہ تعالیٰ پوری دنیا میں کوشش ہے کہ جہاں تک ہماری پہنچ ہو سکے, کیونکہ اس میں ذاتی دلچسپی جو ہے وہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب کی ہے. وہ خود ایک بزنس مین ہیں اور ان کو بہت اچھے طریقے سے پتہ ہے کہ ہم اس کو کس طریقے سے لانچ کر سکتے ہیں, اس کا کہاں ہم پروجیکشن کر سکتے ہیں اور کہاں کس پروجیکشن سے ہمیں زیادہ ارننگ حاصل ہو سکتی ہے. تو مستقبل میں یہ چلتی رہے گی یا آزاد کشمیر میں پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت ہے وہ ختم ہونے کے ساتھ اس کا بھی اندیشہ ہے کہ ختم ہو جائے گی؟ میرا تو خیال ہے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت انشاءاللہ کبھی ختم نہیں ہوگی اور پرائم منسٹر سردار تنویر الیاس خان صاحب بھی پرائم منسٹر رہیں گے انشاءاللہ. اور اگر نہیں بھی ایسا ہوتا, کیونکہ سیاست ہے, ظاہر سی بات ہے, حکومتیں چینج ہوتی رہتی ہیں, تو مجھے خوشی ہوگی کہ اگر آنے والی حکومت بھی اس طرح کے پروجیکٹس کو اون کرے, ان کے اوپر کام کرے اور ان کو مزید فیسیلیٹیٹ کرے اور موڈیفائی کرے. یہ جو خواتین آپ کے ساتھ کام کر رہی ہیں ان کی کوئی سیلری پیکج وغیرہ یا ان کے مستقلی کے حوالے سے کوئی پیکیج یا پلان بنایا ہے؟ ان کی انشاءاللہ بیسک سیلری بھی ہوگی اور اس کے ساتھ ان کو جو یہ کام کریں گی اس کی پراپر پرسنٹیج دی جائے گی اور وہ انشاءاللہ ایک اچھی پرسنٹیج ہوگی. آپ سیاسی کارکن ہونے کے ناطے وزیر اعظم تنویر الیاس کو ایک سیاسی لیڈر کے طور پہ کیسے سمجھتی ہیں؟ دیکھیے میں بالکل ایک سیاسی کارکن ہوں اور اگر میں اپنی ذات کے حوالے سے کہوں تو میں بالکل برملا اس بات پہ اقرار کر سکتی ہوں کہ سردار تنویر الیاس خان صاحب اپنے ویژن میں, اپنی ایجوکیشن میں, اپنی تربیت میں, اپنے جو ان کا ایک سسٹم ہے, لیڈرانہ صلاحیتیں ہیں ان کے اندر, قائدانہ صلاحیتیں جن کو ہم کہہ سکتے ہیں, اس میں وہ یکتا ہیں. اور میں نہیں سمجھتی کہ آزاد کشمیر کے اندر اس سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی کوئی ان سے بہتر لیڈر آ سکتا ہے, وزیر اعظم آ سکتا ہے, جو گراؤنڈ لیول پر کام کرنے والے ایک چھوٹے بچے سے لے کر ایک بوڑھے بزرگ تک جو بھی لوگ جس بھی تکلیف میں ہوتے ہیں, جس بھی مسائل کا شکار ہوتے ہیں, وہ ان کی نہ صرف اس مسئلے کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں, اس کے اوپر پراپر ایک ٹیم بنائی جاتی ہے, ان کے اوپر سے پروپوزلس لیے جاتے ہیں اور ان مسائل کو دور کرنے کی مکمل کوشش کی جاتی ہے. اور یہ اس کا میں آپ کو یہی بتانا چاہوں گی کہ یہ جو ہماری انڈسٹری, آپ خود سوچ لیں کہ اس سے پہلے آزاد کشمیر کے اندر کوئی انڈسٹری کیوں نہیں بنی, اس سے پہلے آزاد کشمیر کے اندر خواتین کے اوپر کام کیوں نہیں ہوا, اس سے پہلے آزاد کشمیر کے اندر کیا اسکلڈ ورکرز نہیں تھی, کیا ان کے ہنر میں کوئی کمی تھی, کیا وہ اپنا کام پراپر طریقے سے نہیں کر سکتی تھی, آخر کیوں کسی حکومت نے ان کی طرف توجہ نہیں دی ہے. تو آزاد کشمیر کے جو وزیر اعظم ہیں سردار تنویر الیاس خان صاحب, یہ ان کا خاصہ ہے کہ وہ اپنے لوگوں کو رولتا ہوا نہیں دیکھ سکتے اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہر سطح کے اوپر لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے.
میڈم بہت شکریہ، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہمارے اسٹوڈیو کو، تو نوازش